جو بھی قصیدہ آپ سننا چاہیں مجھے حکم کریے گا بشرط مجھے آتا ہوگا میں ضرور ان شاء اللہ سناؤں گا اور مولا میرا بھی گھر ہوگا اینڈ پہ بڑھوں گا اور بابا جی اس میں صرف دو شعر پرانے سناؤں گا جی میں بابا دو شعر پہلے سناؤں گا باقی سارے نئے سناؤں گا اور ان شاء اللہ لطف نہ آئے لطف نہ آئے تو پھر بات ہی کیا جی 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 This is